دہلی خاتون کمیشن کی صدر سواتی مالیوال نے ان دنوں دہلی میں اسپا سینٹر یا مساج سینٹر کے نام پر چل رہے سیکس ریکٹ کے خلاف مہم چھیڑ رکھی ہے۔ اب سواتی نے کرائم برانچ کے ساتھ مل کر براڑی میں واقع ایک اسپا سینٹر پر چھاپہ مارا تو منظر چونکانے والا تھا۔ 18+ بیوٹی ٹیمپل کے نام سے چل رہے اس اسپا میں انڈر گراؤنڈ چھوٹے چھوٹے کمرے بنے ہوئے تھے۔ تہخانے کا دروازہ بٹن دبانے سے کھلتا تھا۔ اندر قابل اعتراض حالت میں کئی گاہک اور لڑکیاں ملی۔ اس دوران لوگوں نے بتایا کہ وہ کسٹمر ہیں اور وہاں پر سیکس ریکٹ چل رہا ہے۔ براڑی کے اس اسپا سینٹر کے بارے میں پتہ چلنے کے بعد سواتی مالیوال نے دہلی پولیس کے کرائم برانچ سے رابطہ کیا تھا۔ اس کے بعد DCW کی ٹیم اور پولیس کے ساتھ وہ لوگ اسپا سینٹر پہنچے۔ یہاں پر پولیس کا ایک افسر اور CW کا اسٹاف کسٹمر بن کر اسپا میں گھسا۔ جب بات پختہ ہو گئی تو ٹیم نے اسپا سینٹر پر چھاپہ مارا۔ ویب سائٹ پر لڑکیوں کے فوٹو اور اسپا میں مینیو کارڈ چھاپے کے دوران پتا چلا کہ اسپا سینٹر چلانے والوں نے اپنی ویب سائٹ بنا رکھی ہے۔ ویب سائٹ پر لڑکیوں کی تصویروں کے علاوہ ان کے ساتھ وقت گزارنے کی قیمت بھی دے رکھی ہے اور کئی فحش باتیں بھی وہاں پر درج کی گئی ہیں۔ بیک ڈور کور کرواؤ، بیک ڈور، بیک ڈور۔ تھرڈ فلور کے کمرے میں بٹن دب رہا ہے اور تب جا کے سیکنڈ فلور کا گیٹ کھل رہا ہے۔ جو نیچے جو گیٹ ہے نا، یہ اوپر سے آپریشن، جو یہ کہہ رہے تھے نا کہ بٹن دبتے ہیں تب سے کھانے کو۔ یہ ان کا، یہ دیکھیے لڑکیوں کی ساری فوٹو، اور وہ کہہ رہا ہے کہ لڑکی بھیج دے، کانڈم دے دے، پتہ نہیں کیا کیا گندگی مچا رکھی۔